कमरे अदालत से बानी पीटीआई की तस्वीर कैसे लीक हुई? तहकीकात का आगाज। अदालत में बाएं जाने बैठे अफराद से पूछताछ। शौकत बसरा कहते हैं तस्वीर मैंने नहीं बनाई, सोशल मीडिया पर मेरे खिलाफ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, मैंने कुछ किया होता तो इनकार ना करता। बानी पीटीआई की तस्वीर से वैसे ही सब डरते हैं। मुल्क के सबसे बड़े सियासी लीडर को क्यों बराह रास्त नहीं दिखाया गया? फवाद चौधरी का कहना है मुकदमात की लाइव स्ट्रीमिंग के लिए चीफ जस्टिस ने कमेटी बनाई थी, कमेटी नाब केस बराह रास्त नशर करने का फैसला दे चुकी। क्या चीफ जस्टिस कमेटी को ओवररूल कर सकते हैं? अली मोहम्मद खान बोले अदालत से दरखास्त है, अगली पेशी पर बानी पीटीआई का मौक़िफ़ बराह रास्त दिखाया जाए। तरामीम का लदम करार देने के खिलाफ हुकूमती अपीलों पर सुप्रीम कोर्ट में समाअत। बानी पीटीआई अडयाला जेल से वीडियो लिंक के जरिए पेश। अदालत ने बानी पीटीआई को आज नहीं सुना। चीफ जस्टिस ने नकात नोट करने की हिदायत की, कहा इन सवालों पर आपसे आइंदा जवाब लेंगे। अदालत ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से नैब तरामीम केस पर समाअतों का हुक्मनामा तलब कर लिया। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया, हाई कोर्ट में जेर समाअत होते हुए ये केस सुप्रीम कोर्ट में कैसे काबिल समाअत हुआ? ये केस इतने तवील अरसे क्यों चला? एडवोकेट जनरल केपी ने दौरान समाअत कहा, सर अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर नहीं हो रही, जिस पर चीफ जस्टिस ने उन्हें अपनी नशिस्त पर बैठने की हिदायत कर दी। एक और वकील ने रोस्टम पर आकर कहा समाअत नशर नहीं की जा रही। चीफ जस्टिस ने उन्हें भी बैठने की हिदायत दी। नैब तरामीम केस की गुज़श्ता समाअतें बराह रास्त नशर की गई थी। जो केस हाई कोर्ट में है उसमें मुदाखलत नहीं करनी चाहिए। इलेक्शन केस ऐसी ही वजूहात पर हमने नाकाबिल समाअत करार दिया था, तब लाहौर हाई कोर्ट के फैसले पर अमल होता तो इलेक्शन बरवक्त हो जाते। जस्टिस अतमिनुल्लाह के रिमार्क्स चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया। इलेक्शन से मुतालिक सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया उसका ऑर्डर ऑफ कोर्ट कहाँ है? अगर कोई अदालती हुक्म मौजूद नहीं तो उसको फैसला कैसे कहा जा सकता है? जस्टिस अतमिनुल्लाह बोले तमाम जजेस ने कहा इलेक्शन 90 रोज में कराना लाजमी है, फिर भी अमल दरामद नहीं हुआ। चीफ जस्टिस ने कहा आप जब मेरे साथ बेंच में बैठे हमने तो 12 दिन में इलेक्शन करा दिए। आप जिस बेंच की बात कर रहे हैं उसमें खुशकिस्मती या बदकिस्मती से मैं नहीं था। हम कानून तोड़ें या मिलिट्री एक ही बात है। हम कब तक खुद को पागल बनाते रहेंगे? कवानीन को इस तरह से मुअत्तल किया जाता रहा तो मुल्क कैसे तरक्की करेगा? हम कब तक इस बेवकूफ़ाना दौर में जीते रहेंगे? वज़ीर आला केपी की लोड शेडिंग कम करने के लिए विफाक को दी गई मोहलत खत्म। विफाकी हुकूमत की जानिब से कोई हिदायत जारी न हो सकी। अली अमीन गंडापुर पेस्को हेड ऑफिस जाएंगे, लोड शेडिंग का शेड्यूल खुद तरतीब देंगे। पेस्को तर्जुमान का कहना है लोड शेडिंग लाइन लॉसेस की बुनियाद पर की जाती है, जहां लॉसेस ज़्यादा हों लोड मैनेजमेंट भी ज़्यादा होती है। विफाक से हिदायत मिलते ही अमल दरामद शुरू कर दिया जाएगा। आपने इस्लामाबाद में गवर्नर केपी उनके दाखिले पर पाबंदी लगाई। केपी हाउस में गवर्नर एनेक्सी में उनकी एनेक्सी पे कब्जा कर लिया। अगर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ये ऐलान करें तो मैं यकीन से कहता हूं कि आप इस्लामाबाद में दाखिल नहीं हो सकते। वज़ीर आज़म ऐलान करें तो अली अमीन गंडापुर का इस्लामाबाद में दाखिला बंद कर देंगे। नून लीग के रहनुमा तारिक फजल चौधरी कहते हैं वज़ीर आला केपी पेस्को पर कब्जे की बजाय बिजली चोरों को पकड़ें। इस्लामाबाद पर यलगार का सोचा तो नताइज भुगतना होंगे। वज़ीर इत्तलात सिंध शर्जील मेमन का कहना है बानी पीटीआई लाडले हैं, उनकी लॉन्चिंग से आज तक आवाम की आंखों में धूल झोंकी गई। उनको मंसूबे के तहत एक नशिस्त पर जितवाया गया है। बानी पीटीआई को बैनुल-अक़वामी क़ुव्वतों ने पाकिस्तान को तबाह करने के लिए लॉन्च किया है। आइन में जज बनने के लिए किसी और मुल्क की शहरियत या रिहाइश रखना नाअहलियत नहीं है। किसी भी वकील से हाई कोर्ट का जज बनते वक्त दोहरी शहरियत की मालूमात नहीं मांगी जाती। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस ने सेनेटर फैसल बारदा के खत का जवाब दे दिया। जवाब में कहा गया जस्टिस अतमिनुल्लाह ने बताया जस्टिस बाबर सत्तार के ग्रीन कार्ड का मामला सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ज़ेर बहस आया। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस बाबर सत्तार को बतौर जज मुकर्रर करने की मंजूरी दी।
یہ عدالت جوڈیشل کمیشن میں ہونے والی گفتگو کا ریکارڈ نہیں رکھتی۔ ہماری پریس ریلیز میں وضاحت تھی کہ جسٹس بابر ستار نے چیف جسٹس کو بتایا تھا وہ گرین کارڈ ہولڈر ہیں۔ یہ جو چند دن پہلے تحریک اٹھی تھی جس میں بعض عناصر ایسے تھے شر پسند عناصر جن کا مقصد صرف ایک تھا، توڑ پھوڑ، دھینگا مشتی، جلاؤ گھراؤ۔ آزاد کشمیر میں پچھلے چند دن بہت تشویشناک تھے۔ ایک تحریک چلی جس میں کچھ انتشار پھیلانے والے بھی شامل تھے۔ وہ چاہتے تھے توڑ پھوڑ اور قتل و غارت ہو۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا آزاد کشمیر کابینہ سے اظہار خیال، کہا آزاد کشمیر کے لیے فوری طور پر 23 ارب روپے کا پیکج دیا۔ وہ دن ضرور آئے گا جب کشمیریوں اور فلسطینیوں کو اپنے حقوق ملیں گے۔ پاکستان کو قرضوں سے آزادی دلانے کے لیے دن رات محنت کرنا ہوگی۔ گندم کا کوئی بحران نہیں، گندم خریدنے میں کرپشن کا راستہ بند کر دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کسانوں کے لیے 4 ارب کا پیکج لا رہے ہیں، کارڈ سے 1.5 لاکھ روپے فی فصل دیا جائے گا۔ یہ حکومت نواز شریف کی ہے۔ مریم اور شہباز سپاہی ہیں۔ ہر بار نواز شریف کی حکومت سازش سے ختم کی گئی، اس بار یہ ترقی کا سفر نہیں رکنا چاہیے۔ گواہ رہنا مریم نواز نے 2 ماہ میں اسپتال کھڑا کر دیا۔ سیاسی مفاد سے زیادہ پنجاب کے عوام کا مفاد عزیز ہے۔ گندم کی سرکاری خریداری میں تاخیر پر جماعت اسلامی کا لاہور میں کسان مارچ، کسان رہنماؤں کی پکڑ دھکڑ، چیئرمین کسان بورڈ جام حضور بخش کو بہاولپور، نائب صدر امان اللہ چٹھا کو حافظ آباد سے گرفتار کر لیا گیا۔ میاں ریحان الحق، سرور بھٹی، حمید الدین آوان اور ذوالفقار شاہ بھی گرفتار۔ پیپلز پارٹی کی رہنما شازیہ مری کہتی ہیں حکومت گندم خریدنے کے بجائے مسائل پیدا کر رہی ہے۔ کسانوں کی گرفتاریاں تشویشناک ہیں، حکومت ہوش کے ناخن لے، مسائل حل کرے۔ ججز کی عدم تعیناتی، لاہور ہائی کورٹ کا وزیر اعلیٰ پنجاب کو طلب کرنے کا انتہا۔ چیف جسٹس کا ایڈوکیٹ جنرل پر برہمی کا اظہار، کہا ہمارے درجنوں خط لکھنے کے باوجود ججز کی تعیناتی نہیں ہوئی۔ آپ کا طرز عمل توہین عدالت ہے۔ پہلے آپ نے یقین دلایا کہ ججز تعینات کر دیے جائیں گے، اب آپ مرضی کے ججز کے لیے مشاورت کا کہہ رہے ہیں۔ مزید تاخیر پر وزیر اعلیٰ کو بلانا پڑا تو بلایا جائے گا۔ نظام اسی طرح چلانا ہے تو ایک ترمیم کر کے سب کچھ ختم کر دیں۔ عدالت کا کسی سیاسی جماعت سے تعلق نہیں۔ ایڈوکیٹ جنرل صاحب، آپ بھی پارٹی نہ بنیں۔ آپ کھلی عدالت میں بات کرنے سے کیوں ڈر رہے ہیں؟ ویسے تو نیب قانون ہی ختم کر دیا گیا، اب عدالتوں کو بھی نہ رہنے دیں تو حرج نہیں۔ خصوصی عدالتوں میں ججز کی تعیناتی کے لیے قائم کمیٹی کل طلب۔ پیٹرول 15 روپے 39 پیسے سستا، 1 لیٹر 273 روپے 10 پیسے کا ہو گیا۔ ڈیزل 7 روپے 88 پیسے سستا ہونے کے بعد فی لیٹر 274 روپے 8 پیسے کا ہو گیا۔ مٹی کا تیل 9 روپے 86 پیسے، لائٹ ڈیزل کی قیمت میں 7 روپے 54 پیسے کمی۔ فیول سستا ہونے کے بعد عوام کا ٹرانسپورٹ کرایوں اور دیگر اشیاء کی قیمتوں میں کمی کا مطالبہ۔ سیلز ٹیکس وصولی صرف وفاقی ادارہ کرے۔ آئی ایم ایف نے ٹیکس نظام کو جدید بنانے کے لیے نئے مطالبات پیش کر دیے۔ صوبوں میں ٹیکس وصولی بڑھانے کے لیے اقدامات کا مشورہ۔ فنڈ حکام نے کہا اشیاء پر مرکز اور خدمات پر صوبوں کی ٹیکس وصولی سے سیلز ٹیکس نظام نقائص کا شکار ہے۔ تمام اشیاء اور خدمات پر 18% کے حساب سے سیلز ٹیکس وصول کیا جائے۔ سپلائی چین کو دستاویزی نہ بنائے جانے کے باعث سیلز ٹیکس اور انکم ٹیکس چوری ہو رہا ہے۔ آئی ایم ایف کا تینوں حکومتی انشورنس کمپنیز کی نجکاری کا بھی مطالبہ۔ گورنر ہاؤس میں یونیورسٹی بنائی، اب روزگار اسکیم شروع کرنے جا رہے ہیں۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری کہتے ہیں لوگوں کو 1 کروڑ تک بلا سود قرض دیے جائیں گے۔
اس وقت 50,000 بچے گورنر ہاؤس میں تعلیم حاصل کر رہے ہیں. بچوں کو صرف تعلیم نہیں دی جا رہی، ان کا اعتماد بھی بحال کیا. خود گرفتار ہوئے، جیل چلے گئے. ہم نے ان کو پھر جیل میں انٹروگیٹ کیا، جیل سے پراپر طریقے سے نکالا، اپنے کیس میں گرفتار کیا. انہوں نے تقریباً 13 سے زائد بندوں کو مارنے کا اعتراف کیا ہے، اور یہ ایک منظم گروہ ہے پورا، جس کے اندر ان کے تقریباً 24 سے قریب سہولت کار ہیں. کراچی میں ڈکیتی مزاحمت پر 13 افراد کو قتل کرنے والے دہشت گرد نکلے. 2 ٹارگٹ کلرز گرفتار. DIG CTD آصف شیخ کے مطابق قاتلوں نے اہل سنت والجماعت کے کارکنوں کو نشانہ بنایا. ماسٹر مائنڈ سید حسین موسوی بیرون ملک مقیم ہے، جو ہدف اور فنڈز دینے کے ساتھ ملزمان کی سہولت کاری کرتا ہے. گرفتار 2 ملزمان سید حسین اور وقاص عباس نے 13 افراد کو قتل کرنے کا اعتراف کیا. ملزمان کے 24 سہولت کار اور 4 ٹارگٹ کلرز کا گروپ ہے، گرفتاری کے لیے کام کر رہے ہیں. شکارپور سے مزید 2 افراد کو اغوا کر لیا گیا. محمد صالح اور عبد الحمید شامل. بازیابی کے لیے اہل خانہ نے فیضو اسٹاپ پر دھرنا دے دیا. ضلع بھر سے اغوا ہونے والے افراد کی تعداد 10 ہو گئی. رجحان کے نواحی علاقے سے اغوا کیے گئے گل حسن کو 18 روز بعد چھوڑ دیا گیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی بیجنگ میں چین کے وزیر خزانہ سے ملاقات. پاکستان کی معیشت کی مثبت رفتار پر چینی وزیر خزانہ نے پاکستان کے اقتصادی ایجنڈے کو سراہا. مالی استحکام کو مضبوط بنانے کی کوششوں میں چین کی پاکستان کی حمایت جاری رکھنے کا اعادہ کیا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار نے گورننس، ریونیو اور کاروبار میں آسانی پر حکومت کے اصلاحاتی ایجنڈے پر روشنی ڈالی. چین سے سرمایہ کاری کے حوالے سے پاکستان کی